مارس پیتے ہیں. اچھا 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 بچی ہتوی اجازت اہن سا الحمدللہ گواہ کم چھ تو میں موجود گی من مارچا پان میں تائی کرمت سچ کرو تو چھوڑ اچھا ادا تے گمت ادا اس نے گمت کیا یوتا میں نال چھ ائی وچو کوئی مائلس کی تمو چھ پوسو کرمت. ہاں بھائی حمزہ ادا شکر اجازت چھا نکاح پرنو بچی کیا نام دیبا دیبا باپ صاحبس کیا نام میر سید ناصر میر سید ناصر دیبا سا لکھا کن بیس کن دیبا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الايمان فليتق الله في النصف الباقي. قال عليه الصلاه والسلام النكاح من سنتي. وقال عليه الصلاه والسلام فمن رغب عن سنتي فليس مني. قال عليه الصلاه والسلام اعظم النكاح برکتن ایسر مونا او کما قال علیہ الصلاة والسلام نسأل اللہ ان یجعلنا ممن یطیعو ویطیعو رسولا ویتبع رضوانا ویجتنب سخطا فإنما نحن بولو. اما بعد یہ جو بچی ہے دیبا دختر سید ناصر سید محمد ناصر جن کے طرف سے آپ بطور وکیل ہیں بطور وکیل آپ نے دیبا دختر سید محمد ناصر کو اس مہر کے عوض میں جو آپس میں آپ حضرات نے طے کیا ہے آپ نے اور وصول بھی کیا ہے آپ نے اس دیبا دختر محمد ناصر کو بطور وکیل کے محترم حمزہ کیا لکھتے ہو محترم حمزہ یوسف کے نکاح میں بخش دیا. دیبا دختر سید محمد ناصر آپ نے بطور وکیل کو بطور وکیل کے دیبا دختر سید محمد ناصر کو محترم حمزہ یوسف جو یہاں موجود ہیں ان کے نکاح میں اس مہر کے بدلے میں جو آپس میں طے ہوا اور ادا ہو چکا ہے آپ نے بخش دیا ان کے نکاح میں بخش دیا. حمزہ آپ نے دیبا دختر سید محمد ناصر کو اپنے نکاح میں اس مہر کے عوض میں قبول کیا جو آپ کی طرف سے ادا ہو چکا ہے. زور سے کہو نا سنیں لوگ. جی قبول کیا. دیبا دختر سید محمد ناصر کو آپ نے اپنے نکاح میں اس مہر کے بدلے میں قبول کیا جو آپ کی طرف سے ادا ہو چکا ہے. جی قبول. ہاں آپ سب کی موجودگی میں دیبا دختر سید محمد ناصر کا نکاح محترم حمزہ یوسف جو یہاں موجود ہیں ان کے ساتھ اس مہر کے عوض میں ہو گیا جن جو آپس میں انہوں نے طے کیا ہے اور ادا ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ اس نکاح کو ہر اعتبار سے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے. اللہم لک الحمد کما انت اہل صلی علی سیدنا محمد کما انت اہل وافعل بنا کما انت اہل فانک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اللهم بارك لهما بارك فيهما اللهم بارك لهما بارك فيهما اللهم بارك لهما بارك فيهما اللهم الف بين قلوبهما اللهم الف بين قلوبهما اللهم اصلح ذات بينهما اللهم اصلح ذات بينهما اللهم آتهما ذرية طيبة اللهم آتهما ذرية طيبة اللهم آتهما ذرية طيبة. يا الله اس رشتے کو یا اللہ ہر اعتبار سے یا اللہ کامیاب ترین رشتہ بنا دے ہر اعتبار سے کامیاب ترین رشتہ بنا دے
ہر اعتبار سے کامیاب ترین رشتہ بنا دیں. اس رشتے کو ان دونوں کے لیے کامل عفت پاک دامنی کا ذریعہ بنا دیں, کامل عفت پاک دامنی کا ذریعہ بنا دیں, کامل عفت پاک دامنی کا ذریعہ بنا دیں. پروردگار ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے دین کے کاموں میں, دنیا کے کاموں میں اور آخرت کے کاموں میں یا اللہ معین و مددگار بنا, یا اللہ معین و مددگار بنا, یا اللہ معین و مددگار بنا. پروردگار ان دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق پہچان کر یا اللہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ دونوں خاندانوں کے درمیان اس الفت اور محبت والے رشتے کو عافیت کے ساتھ ہمیشہ قائم رکھ, عافیت کے ساتھ ہمیشہ قائم رکھ, عافیت کے ساتھ ہمیشہ قائم رکھ. پروردگار عالم ان دونوں کو یا اللہ اولاد صالح بھی عطا فرما, اولاد صالح عطا فرما, اولاد صالح عطا فرما. یا اللہ ان دونوں کو ہر شر سے بچا, ہر شر سے بچا, ہر شر سے بچا, ہر خیر عطا فرما, ہر خیر عطا فرما. یا اللہ ان دونوں کی دینی اعتبار سے اور دنیوی اعتبار سے جتنی جائز تمنائیں ہیں اپنی قدرت کے صدقے ان کی تمام ان تمناؤں اور آرزوؤں کو یا اللہ پورا فرما, ان کی ان تمام تمناؤں اور آرزوؤں کو پورا فرما, ان کی تمام ان تمناؤں اور آرزوؤں کو پورا فرما. اے اللہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقع پر جو خیر کی دعائیں عنایت فرمایا کرتے تھے, میرے اللہ وہ ساری دعائیں ان دونوں کے حق میں قبول فرما, ان دونوں کے حق میں قبول فرما, ان دونوں کے حق میں قبول فرما. اور جن شرور فتن سے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ چاہتے تھے انہیں بھی پناہ عطا فرما, ہمیں بھی پناہ عطا فرما اور ساری امت کو پناہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.